बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम जिस माशरे में रहते हैं वहाँ तो नॉर्मल इंसान को भी इतनी आसानी से इज़्ज़त और हकूक़ हासिल नहीं होते। ऐसे में अगर कोई तीसरी जिन्स जन्म ले ले तो उसे तो जीने का हक़ ही छीन लिया जाता है। और मेरी ये कहानी भी कुछ ऐसी ही है। जब मेरे बाप को पता चला कि मैं एक बेटा या बेटी नहीं हूँ बल्कि तीसरी जिन्स रखता हूँ तो मुझसे मेरी शनाख्त छीन ली गई और मुझे बेसहारा इस संग दिल माशरे के रहम व करम पे छोड़ दिया गया। लेकिन मेरी बदकिस्मती की दास्तां यही ख़त्म नहीं होती बल्कि जवानी की दहलीज पर कदम रखते जो कुछ मेरे साथ हुआ वो जानकर इंसानियत की तो रूह काम जाएगी। ये किसी मिनिस्टर के बेटे की शादी थी जहाँ ख़ुसूसी तौर पर मुझे दावत दी गई। मेरा नाम हमारी दुनिया में बहुत मशहूर हो चुका था और अपनी खुशियों पर मुझे बुलाना हर किसी की अवलिन तरजीह बन चुका था। जहाँ मेरे कदम पर से वहाँ का समा ही अलग होता और इसीलिए मेरी डिमांड बहुत ज़्यादा थी। मेरा गुरु मेरे मुँह मांगी कीमत वसूल करता और मुझे लोगों की खुशियों में चार चांद लगाने के लिए भेज देता। हमेशा तरह आज भी इस महफिल में अगर मैं अपने काम में लग गई थी जिसके हज़ारों रुपए मेरे गुरु को मिलते थे और इससे कहीं ज़्यादा मुझ पर नछावर किए जाते। लचकीला बदन, पाँव लंबे, खूबसूरत बाल, आंखें बंद किए मैं स्टेज पर नाचती चली जा रही थी। ये नाच मुझे मेरे गुरु ने सिखाया और वहाँ मौजूद लोग मुझे दिल थाम कर शोर मचाते हुए देख रहे थे। मेरी दहशत वजूद से कड़कड़ते नोट टकराते हुए ज़मीन पर गिरकर अपनी कदर कीमत खो रहे थे। एक जुर्म था जो मुझे सहराने के लिए वहाँ मौजूद था, लेकिन मैं आंखें बंद किए किसी और ही दुनिया में गुम थी। इस दुनिया में जिसे कभी मैं पीछा छुड़वा ही नहीं पाई थी, इस माजी में जिसके असर से आज तक निकल ही नहीं पाई थी। मेरे इर्द गिर्द परवीन परवीन का शोर इस कदर तेज़ था कि कान पड़ी आवाज़ सुनाई न देती, लेकिन इसके बावजूद मैं इस साल से बेखबर आंखें बंद किए मौसीकी की थरथराहट में वो छोटी सी गली में पहुंच चुकी थी जहां मेरे बाप ने मुझे हाथ पकड़कर खींचकर घर से बाहर धकेला और मेरी माँ को गालियाँ बकता मुझे अपनी नज़र के आगे से दफ़ा होने का कह रहा था। मेरी भोली भाली माँ रोती हुई मुझे अपने दुपट्टे के आंचल में छुपाने की नाकाम कोशिश कर रही थी। मेरी खातर बहुत पहली दफ़ा अपने शोहर से लड़ाई की कि मेरे बच्चे का कोई कसूर नहीं है, इसे घर से ना निकालो, ये हमारा खून है, हमारी औलाद है। लेकिन बाप ज़माने के खौफ से संग दिल बन चुका था और मेरी माँ पर चीख रहा था बदसात और उसको मुझे कहती रही तुमने बेटा जन्म दिया है। और मैं इस ज़म में सीना चौड़ा करके जीता रहा कि मेरे घर में बेटा है, लेकिन तूने तो इस हिजड़े को पैदा करके हमारे मुंह पर कालख ही थोप दी। हम ख़ानदान तो क्या दुनिया में किसी को मुँह दिखाने के लायक नहीं रहे और तू कहती है ये तेरा बेटा है। आखिर तू कब तक छुपाएगी सच को कि तूने एक ख्वाजा सराग को जन्म दिया है। वो सच जो माँ अब्बा से छुपाती आ रही थी वो आज अचानक ही खुल गया। मैं अपनी बड़ी बहन की चूड़ियाँ पहने जरी वाला दुपट्टा ओढ़े सुर्खी लगाए किसी गाने पे थरक रहा था कि जब अचानक ही अब्बा किसी काम से अपनी दुकान से वापस घर चले आए। वो मुझे ऐसे देख के हैरान रह गई। मैं आज तक कभी अब्बा के सामने इस तरह का हुलिया नहीं अपनाया था और ऐसे में हमेशा अब्बा के पीछे ही अपनी बहनों के साथ खड़ा रहता, लेकिन आज जब पहली दफ़ा अब्बा ने मुझे इस हुलिये में देखा और वे हैरान रह गए और कुछ ही देर में उन्हें वो सच पता चल गया जो हमारी माँ छुपाती आ रही थी 10 साल से। पहले तो यकीन ही ना आया अब्बा को। वो गुस्से में कहने लगे अब्दुल्ला ये तूने क्या हुलिया बना रखा, लड़कियों की तरह दुपट्टा ओढ़ रखा है और चूड़ियाँ पहनने की हिम्मत भी कैसे की तेरी। अब्बा ने जैसी आगे बढ़ के मेरे होंठों से सुर्खी साफ करनी चाहिए तो न जाने कैसे मेरे मुंह से निकल के कहा मुझे सब करना अच्छा लगता है, मुझे लड़कियों की चीज़ें पसंद है, मुझे लड़कों वाली चीज़ें अच्छी नहीं लगती, मैं लड़की बनना चाहता हूँ। फिर क्या होना था, अब्बा ने एक जोरदार थप्पड़ मेरे मुंह पे दे मारा। मेरी चाल डाल लबो लहजा नक्श सब कुछ लड़कियों जैसे ही तो थे, लेकिन इस बात का एहसास मेरे अब्बा को पहली दफ़ा हुआ और फिर इन्हें अंदाज़ा हो गया कि मैं इनका बेटा नहीं बल्कि एक तीसरी जिन्स से हूँ। और इसी वक्त अब्बा ने शोर मचा दिया, मुझे हाथ पकड़कर घर से बाहर ही खड़ा कर दिया। अब्बा की इस हंगामे पर इस आस पड़ोस मोहल्ले वाले गली वाले सब लोग जमा होने लगे। वो बच्चे जो कल तक मेरे साथ खेलते हुए दबे लफ्ज़ों में मेरी चाल डाल का मजाक उड़ाते थे आज मेरी हकीकत का अदराक होते वो खुलकर मेरा मजाक उड़ाने लगे। एक भीड़ सी लग गई और हर कोई मुझे सर से पाँव तक आंखें फाड़ फाड़ कर देख रहा था जैसे मैं किसी दूसरे सियारे से उतरी हूँ। सबकी नज़रों में मेरे लिए जो तस्वीर थी
میں اسے محسوس کر سکتا تھا۔ میری ماں دوڑ کر میرے پاس ہوئی، مجھے دنیا کی نظر سے بچانا چاہتی تھی، لیکن میرے باپ نے میری حقیقت ان سب کے منہ پر دے ماری کہ میں ساری دنیا کے آگے بے آبرو ہو گیا۔ ابا کے منہ سے لفظ نکلا ہجڑا میرے کانوں میں گونج رہا تھا اور میں اپنے آپ میں سکتے میں آ گیا تھا۔ 10 سال کی عمر میں مجھے اچھی طرح معلوم تھا کہ ہجڑا کسے کہتے ہیں، کیونکہ اکثر ہماری گلی محلے میں بچوں کی پیدائش پر ہجڑے آیا کرتے تھے اور مجھے نہ جانے کیوں ان سے بہت زیادہ خوف محسوس ہوتا۔ سخت چہرے پر ڈھیر سارا میک اپ کیے ناچتے گاتے وہ لوگ مجھے کسی اور ہی دنیا کی باسی لگتے تھے۔ سارے بچے ان کے پیچھے شور مچاتے، ان کا مذاق اڑاتے گھومتے تھے اور آج ابا مجھے انہی لوگوں میں ملا رہے تھے۔ میں خوفزدہ ہو کر اپنی ماں کے سینے سے لگا ہوا تھا۔ وہاں موجود بھیڑ میں سے کسی کی آواز سنائی دی، جو میں پہلے ہی کہتا تھا، مجھے یہ بچہ کچھ ٹھیک نہیں لگتا، لڑکیوں جیسی حرکتیں لگتی ہیں، چال چلن بھی ویسا ہے، اور شکل تو دیکھو ذرا اس کی، کتنے سالوں سے لڑکا بن کر ہمارے بچوں کے ساتھ کھیل رہا تھا، اس کی وجہ سے ہمارے بچوں پر بھی برا اثر پڑا، اسے اس محلے سے نکال باہر کرو، کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کے ساتھ رہتے ہوئے ہمارے بچوں کی چال چلن بھی ایسے ہی ہو جائیں۔ نہ جانے وہ کون سا بے رحم تھا جو اس طرح کے جملوں سے میرے باپ کے غصے کو مزید رنگ دلا رہا تھا۔ اس کے جملے نے واقعی جلتی پر تیل کا کام کیا اور ابا نے انگلی اٹھا کر اماں کو تنبیہ کیا کہ اب یہ ہمارے گھر کی دہلیز پر قدم نہیں رکھے گا۔ 3 بیٹیوں کے بعد جا کر تو نے اسے جنم دیا، تو مجھے لگا کہ میرے گھر بیٹا آ گیا۔ میں خوش ہوا کہ چلو تیری کوکھ سے بھی ایک بیٹا پیدا ہوا۔ ہائے، مگر مجھے کیا خبر تھی کہ تو اس قدر گھٹیا عورت نکلے گی کہ خواجہ سرا کو ہی جنم دے کر اسے بیٹے کا نام دے دے گی۔ کیسے تو نے میرے جذبات کے ساتھ کھیلا؟ جی تو چاہتا ہے تجھے کھڑے کھڑے فارغ کر دوں، لیکن یہ میرے بس میں نہیں، اس لیے ابھی اور اسی وقت اس کو یہاں سے نکال دے، نہیں تو میں اس ہجڑے کی جان دے دوں گا۔ ابا کے انداز میں کوئی لچک نہیں تھی۔ وہ 2 ٹوک فیصلہ سنا کر گھر کے اندر چلا گیا اور اماں مجھے سینے سے لگائے بیچ گلی میں کھڑی سسک رہی تھی۔ نہ جانے کس نے خواجہ سراؤں کو خبر پہنچا دی کہ اس گلی میں ایک خواجہ سرا بچہ ہے۔ وہ دیکھتے ہی دیکھتے ان کی ٹولیاں ہمارے گھر کے باہر پہنچ گئی تھیں۔ انہیں دیکھتے ہی میں اماں کے وجود میں چپکنے کی کوشش کر رہا تھا اور اماں بھی سختی سے مجھے اپنے بازو میں جگڑ لیا، لیکن وہ لوگ تو ڈھول بجاتے، ناچتے، خوشیاں مناتے اور کہتے، دیکھو ہمارا ساتھی آیا ہے، ہمارے تو خاندان میں اضافہ ہوا ہے۔ ایک عجیب سا تماشا لگا جسے محلے والے بہت محسوس ہو رہے تھے اور میری جان ہوا ہو رہی تھی۔ میری ماں بہنیں کھڑی سسک رہی تھی، لیکن کسی کو ہم پہ رحم نہ آیا۔ ایک لمبے چوڑے خواجہ سرا نے آگے بڑھ کر مجھے اماں کے وجود سے الگ کیا اور اماں کی چیخوں کی پرواہ نہ کرتے مجھے اپنے ساتھ کھینچتا ہوا لے گیا۔ اماں روتی ہوئی میرے پیچھے بھاگ رہی تھی، لیکن اس خواجہ سرا پر کوئی اثر نہ ہوا۔ اس کا کہنا تھا کہ میں ان کا بچہ ہوں اور میری ماں کا مجھ پر کوئی حق نہیں۔ میری ماں تڑپتی رہ گئی، لیکن وہ مجھے اپنے ساتھ وہاں لے گئے جہاں ان کی پوری آبادی بستی تھی۔ میری اماں کچھ نہیں کر پائی تھی، اسے کسی کا سہارا نہیں تھا اور وہاں موجود سبھی لوگ اتنے بے بس تھے کہ چاہتے بھی میں اس محلے سے نکالا جاؤں، چاہے پھر مجھے خواجہ سراؤں والی بستی میں ہی کیوں نہ رہنا پڑے۔ یہاں سے میری زندگی کی تاریخ کا آغاز ہوا۔ اس بستی میں مجھ پر ایک ایک لمحہ بھاری تھا۔ وہاں موجود لمبے چوڑے لوگ جو عورتوں کے لباس میں ڈھیر سارا میک اپ کیے ہر وقت موجود رہتے، ان کے درمیان میں خود کو شروع میں بالکل بھی الگ ہی محسوس کرتا۔ پھر میرے گرو نے آہستہ آہستہ مجھے رقص بھی سکھا دیا اور میں انہی کی طرح میک اپ کرنے لگا۔ جیسے جیسے میں جوان ہوا، خوبصورتی مجھ پر غالب آتی چلی گئی اور میں سب کے دلوں کی دھڑکن بن گیا۔ اب میرا نام پروین ہے اور لوگ مجھے ایک لڑکی کے روپ میں دیکھنے لگے۔ میں ہر محفل کی جان بن جاتی تھی اور اپنے گرو کے لیے کمانے کی مشین۔ سب سے زیادہ میرا گرو میرے ہی پیسے لیا کرتا اور ہر بڑی محفل پر مجھے ہی بھیجتا، یہاں سے زیادہ پیسے ملنے کی امید ہوتی۔ آج بھی میں ایسے ایک منسٹر کی تقریب میں ناچ رہی تھی اور اس دنیا سے دور بند گلیوں میں سفر کر رہی تھی کہ اچانک ہی مجھے اپنی کمر پر کسی کی انگلیوں کا احساس ہوا اور میں نے تڑپ کر آنکھیں کھولی۔ شراب کی بدبو مہک رہی تھی اور میرے بہت ہی قریب اس منسٹر کا بیٹا کھڑا میرے وجود سے کھیلنے کی کوشش کر رہا تھا۔ میں گھبرا کر پیچھے ہٹی۔ 15 سال کی عمر میں جوانی کے جوبن پر تھی اور وہ نشے کی حالت میں بے قابو ہو رہا تھا۔ آج سے پہلے کبھی کسی محفل میں ایسا نہیں ہوا تھا، اس لیے میں خوفزدہ ہو گئی۔ اس نے اچانک آگے بڑھ کر مجھے اپنے بالوں کے حصار میں قید کرنا چاہا تو میں نے اسے پیچھے کی طرف دھکیلا اور اسٹیج سے اتر کر اپنی گاڑی کی طرف دوڑتی چلی گئی۔
हमारा गुरु हमारे साथ ही गाड़ी और ड्राइवर भी भेजा करता था। हमने इसे फ़ौरन वापस चलने को कहा। जब घर पहुंची तो मेरा गुरु मुझे इतनी जल्दी देखकर हैरान रह गया। मैं इसके कदमों में बैठ गई और उसे बताया कि किसी तरह मिनिस्टर का बेटा अपनी हद पार कर रहा था। मेरी बात सुनकर गुरु अचानक गुस्से में खड़ा हुआ और कहने लगा, पैसे कम देते हैं और काम दो दो लेते हैं। इन लोगों की औकात ही छोटी है। अगर यही सब करना था तो पहले बताते, मैं ज़्यादा दाम लगा देती। गुरु की बात सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए और पहली दफ़ा मुझे एहसास हुआ मैं जिस जगह मौजूद हूँ वो बिल्कुल गैर महफूज है। मेरा गुरु तो इतना घटिया हरकतों के पैसे भी वसूल करने को तैयार था। ये सच था कि मुझे लड़कियों की तरह सजना संवरना रक्स करना पसंद था, लेकिन गैर मर्दों के साथ ऐसे किसी ताल्लुक के बारे में मैं सोच भी नहीं सकती थी। कुछ ही देर गुजरी थी कि मिनिस्टर के बेटे का फ़ोन आया और मेरा गुरु एक रात की कीमत तय करने लगा। मैं वही मौजूद थी, सब सुन रही थी। मेरे कदमों तले ज़मीन निकल गई जब 20,000 के एवज़ मेरा गुरु ने मुझे एक रात के लिए इस अमीरजादे के हवाले करने की ठान ली। मैं बेयकीनी से अपने गुरु को देखा तो कहने लगा, मेरी जान परवीन समझा करो, हम सिर्फ इसी वक्त तक कमाते हैं जब तक हम जवान होते हैं, लेकिन हमारा बुढ़ापा बहुत अजियतनाक होता है। तुम अपने गुरु को ही देख लो। जब तक मैं जवान था इस महफिल में लोग हज़ारों रुपए मुझ पे लटाते, जिससे ज़्यादा कोई और हंसी नहीं था, लेकिन आज कोई 1 रुपया देने को तैयार नहीं होता। इसलिए तुम भी अपनी इस जवानी का फ़ायदा उठाओ, इतना पैसा कमाओ कि बुढ़ापे में परेशानी ना हो। हमारा कोई घर बार बीवी बच्चे नहीं होते, हमें अपने मुस्तकबिल का खुद सोचना होता है। इस गुरु ने मुझे ड्राइवर के साथ वापस जाने का हुक्म दिया। वो चाहता था कि मैं मिनिस्टर के बेटे को खुश कर दूँ ताकि अपनी चांदी हो जाए, और मैं मरे मरे कदमों से गाड़ी में बैठ गया। लेकिन मैं हरगिज़ भी इस शराबी इंसान के साथ वक्त गुजारना नहीं चाहता था। मैं सोच नहीं सकती थी कि मैं ना मर्द थी ना औरत, तो क्या थी, कौन थी, मैं खुद भी अंदाज़ा नहीं कर पा रहा था। मैं कैसे किसी मर्द की खलवत में जा सकती थी। यही सोच सोच कर मेरे दिमाग की नसें फट रही थी। और फिर मैंने एक ऐसा फ़ैसला किया जिसके बारे में मैंने कभी सोचा भी नहीं था। मैंने एक बड़े से स्टोर पर ड्राइवर से ये कह के गाड़ी रखवाई कि कोई कुछ चीज़ें ज़रूरी सामान लेना है, और बिना सोचे समझे स्टोर पर दाखिल हो गई। मैं पहले भी वहाँ 2 दफ़ा आई थी और मुझे मालूम था कि इसका पिछला दरवाज़ा है जो दूसरी जानब गली में खुलता है। मैं स्टोर में दाखिल हुई और दूसरे दरवाजे से निकलकर वहाँ से भागती चली गई। ना कोई ठिकाना था ना मंजिल, लेकिन बस इतना तय था कि मैं किसी मर्द के साथ नहीं जाऊँगी। मुझे नफ़रत थी अपने बाप जैसे मर्दों से जो हम जैसे लोगों के साथ जी तो बहलाते हैं, अपनी खुशियाँ और गमों में तो बुलाते हैं लेकिन अपनाते नहीं। ये लोग हमारी दुआओं पर तो यकीन रखते हैं लेकिन हमारी मौजूदगी को कबूल नहीं करते। मैं ऐसे किसी मर्द के साथ कोई तल्लक नहीं बना सकती। बिना सोचे समझे भागते भागते मुझे घंटा होने लगा। बहुत दूर निकल आई थी और जब थक हार गई थी तो एक दरवाजे के साथ लग कर बैठ गई। काफ़ी देर बाद जब मेरी सांस बहाल हुई तो मैंने सोचा कि आगे क्या होगा, मैं कहाँ जाऊँगी, मैं अपनी शनाख्त कैसे छुपाऊँगी। मैं लाख कोशिश करती लेकिन मैं लोगों से इस बात को नहीं छुपा सकती थी कि मैं एक ख्वाजा सरा हूँ। वो एक बड़ा सा घर था जिसके दरवाजे के साथ मैं बैठी थी। एक स्याह रंग की गाड़ी आई और इस गाड़ी में दाखिल हो गई। मैं अपने आप में सिमट गई थी ताकि गाड़ी की रोशनी में मेरे वजूद की सच्चाई अया ना हो। मुझे वहाँ बैठे कुछ और देर गुजरी थी कि मैं वहाँ से उठने का सोच ही रही थी कि इस घर से एक गार्ड निकला और कहने लगा, आपको अंदर बुलाया गया है। ये सुनकर मैं परेशान हो गई कि पता नहीं किसका घर है और कोई मुझे अंदर क्यों बुला रहा है। इस गार्ड ने मेरे चेहरे पे परेशानी का तासरात देखे तो कहने लगा, फिक्र नहीं करो, वो मालिक लोग बहुत अच्छे हैं। मुझे अपने आगे के रास्ते का कुछ पता नहीं था, लेकिन जो लोग मुझे अंदर बुला रहे थे एक दफ़ा इनसे मिलने में भी कोई हर्ज नहीं था। वैसे भी मेरे पास खो देने को बचा ही क्या था, ना मेरी कोई साथ ना कोई पहचान। मैं इस गार्ड के पीछे इस घर में दाखिल हुई। अंदर से वो एक आलीशान बंगला था। एक अदड़ उम्र आदमी मेरे सामने बैठा, मुझे देख के मुस्कुराया और अपने सामने बैठने का इशारा कर दिया। इसकी नज़रें मेरे वजूद पर जमी हुई थी और मैं सोच रही थी कि मैंने अंदर आके ठीक किया भी है या नहीं। वो आदमी मुस्कुराते हुए कहने लगा, शायद तुमने मुझे पहचाना नहीं, लेकिन मैं थोड़ी देर पहले इस महफिल का हिस्सा था जहाँ तुम रक्स कर रही थी और मिनिस्टर के बेटे ने तुम्हारे साथ गलत काम करने की कोशिश की। इस आदमी की बात सुनकर मेरे सर पे आसमान गिर पड़ा। मुझे तो वही मसाल सादक आती है कि आसमान से गिरा खजूर में अटका। मैं घबरा कर उसे देखा तो वो कहने लगा, फिक्र नहीं करो, तुम यहाँ महफूज हो। मैंने तुम्हें दरवाजे पर बैठा देखकर पहचान लिया और मुझे अंदाज़ा हो गया कि तुम इस वाक़े से परेशान होकर इस तरह अंधेरी रात में यहाँ तन्हा बैठी हो।
جب بھی میں نے تمہیں اندر بلایا تھا۔ مجھے اس بات پہ یقین ہے کہ تمہاری دعا میرے حق میں قبول ہوگی۔ میں اور میری بیوی دنیا جہان کا پیسہ ہونے کے باوجود سالوں سے بے اولاد ہیں، اور میں چاہتا ہوں کہ تم ہمارے حق میں دعا کرو۔ اور اس کے انداز میں میرے لیے عزت تکریم تھی، اور پہلی دفعہ میں نے کسی کو اپنے ساتھ اتنا نرم و شفیق پایا تھا، ورنہ ہماری کوئی عزت نہیں کرتا، بلکہ میں نے تو دیکھا تھا کہ لوگوں کو ہمیں تکلیف پہنچا کر مزہ آتا۔ میں نے سچے دل سے ان کے لیے دعا کی وہ صاحب اولاد ہو جائیں، اور ساتھ ہی التجا کی کہ وہ مجھے ایک رات یہاں رکنے کی اجازت دے دیں۔ اس کی بیوی بھی وہاں چلی آئی، وہ بھی ایک نیک عورت تھی۔ ان دونوں نے مجھے ایک رات اپنے گھر رکنے کی اجازت دے دی۔ کم از کم ایک رات کا آسرا ہو گیا تھا، یہی سوچ کر میں پرسکون ہو گئی تھی اور ان کے دیے گئے کمرے میں چلی گئی تھی۔ لیکن تھکن اور ٹینشن کی وجہ سے میری طبیعت خراب ہو گئی اور مجھے شدید بخار ہو گیا، اور جب صبح ان دونوں کو اس بارے میں پتہ چلا تو انہوں نے ڈاکٹر کو بلایا اور مجھے کچھ دن ٹھہرنے کا کہا اور میرا علاج بھی شروع کروا دیا۔ ڈاکٹر نے بتایا کہ مجھے وائرل فلو ہے اور یہ ایک ہفتے تک رہے گا۔ یہ ایک ہفتے میں ان دونوں میاں بیوی کے گھر میں ہی گزارا تھا۔ وہ دونوں بہت ہی اچھے اور خیال رکھنے والے تھے، اور اسی وجہ سے ٹھیک ہوتے ہی میں نے ان دونوں سے کام مانگ لیا، اور میں ان کے گھر ہی کسی بھی طرح کی نوکری کرنے کے لیے تیار ہو گئی تھی۔ بس دنیا کی نظر سے بچ کر میں محفوظ ٹھکانا چاہتی تھی۔ مجھے یقین تھا کہ اگر میں چار دیواری سے باہر نکلتی تو میرے گرو کے لیے مجھے ڈھونڈنا کچھ مشکل نہیں تھا، کیونکہ خواجہ اسراؤں کا نیٹ ورک بہت مضبوط ہوتا ہے اور ان کے لیے اپنے بندوں کو تلاش کرنا کوئی مشکل کام نہیں ہوتا۔ ان دونوں میاں بیوی نے مجھے اپنے گھر میں ہی صفائی کا کام دے دیا اور میں خوشی خوشی اس کام میں لگ گئی۔ لیکن کچھ اب تو بات ہی مجھے اپنے اندر ایک عجیب سی تبدیلی محسوس ہونے لگی۔ ہر وقت مجھے متلی محسوس ہوتی اور چکراتے پسینوں سے میرا وجود شرابور ہو جاتا، اور میرے لیے اپنے پیروں پہ کھڑے رہنا بھی مشکل ہوتا تھا۔ اور پھر دوسرے مہینے مجھے پتہ چلا کہ میں امید سے ہوں۔ یہ سن کر میرے قدموں تلے زمین نکل گئی۔ یہ کیسے ممکن تھا کہ مجھ جیسے خواجہ اسرا امید سے ہوں؟ مجھے تو اس بات پہ یقین نہیں آیا تھا۔ نہ میرا کسی کے ساتھ کوئی تعلق تھا اور نہ ہی میں ایک مکمل عورت۔ اور پھر مجھ پر ایک ایسے راز کا انکشاف ہوا جسے سن کر میرے رونگٹے کھڑے ہوئے کہ میرے مالک اور مالکن نے مجھے ایک ایسی بات بتائی جو میرے لیے بہت حیران کن تھی۔ انہوں نے بتایا کہ مجھے جب شدید بخار ہوا اور مجھے ہاسپٹل لے گئے تو وہاں میرے کچھ ٹیسٹ ہونے کے بعد پتہ چلا کہ میں XXY کروموسوم رکھتی ہوں، یعنی قدرتی طور پر میری اندرونی نظام بالکل عورتوں والا ہے، صرف ظاہری طور پر میں کچھ مردوں والی خصوصیت رکھتی ہوں۔ اس لیے میری ماں کو لگا کہ میں لڑکی نہیں بلکہ لڑکا ہوں۔ اگر میری ایک چھوٹی سی سرجری ہوتی تو میں مکمل طور پر لڑکی بن جاتی، کیونکہ قدرت نے مجھے لڑکی کے انداز میں ہی تخلیق کیا۔ میں عام عورتوں کی طرح ہی امید سے بھی ہو سکتی تھی اور انہی کی طرح زندگی بھی گزار سکتی تھی۔ یہ بات سنتے میرے مالکن اور مالک نے فیصلہ کیا کہ وہ اپنے بچے کی پیدائش کے لیے میرے جسم کو استعمال کریں گے، اور میرے بخار میں ہی انہوں نے میرے جسم میں اپنے بچے کے ایمبریو منتقل کروا دیا۔ دراصل میرے وجود میں جو بچہ تکلیف کے مراحل سے گزر رہا تھا وہ میرا نہیں بلکہ میرے مالک اور مالکن کا تھا، جسے IVF پروسیس کے ذریعے میرے جسم میں منتقل کیا گیا۔ مالک اور مالکن کی بات سن کر میں ہکا بکا رہ گئی۔ ان کے مطابق میں ایک خواجہ اسرا نہیں بلکہ ایک عورت تھی جسے ایک چھوٹی سی سرجری کی ضرورت تھی، اور پھر میں اپنی اصل پہچان حاصل کر لیتی۔ ان دونوں میاں بیوی نے اپنے عمل کی مجھ سے معافی مانگی کہ انہوں نے میری اجازت کے بغیر اپنے بچے کو میرے اندر منتقل کر دیا، لیکن ساتھ وہ کہنے لگے کہ مجھے میری زندگی سے لوٹانا چاہتے ہیں۔ وہ میری سرجری کا خرچہ اٹھانے کو بھی تیار ہیں اور مجھے نارمل لڑکیوں والی زندگی دینے کو بھی راضی تھے، اور اس بچے کا وجود محسوس کرنے لگی جس کی وجہ سے میری اصل شناخت ملنے والی تھی۔ میری تسلی کے لیے انہوں نے مجھے بہت سارے ڈاکٹر سے ملوایا۔ ان سے ملنے کے بعد مجھے پتہ چلا کہ اکثر لڑکیاں ظاہری طور پر لڑکوں جیسی ہوتی ہیں، یہاں تک کہ ان کی آواز میں بندانہ ہوتی ہے، لیکن قدرتی طور پر ان کا اندرونی نظام عورتوں جیسا ہوتا ہے۔ اور دوسری طرف کچھ لڑکے ظاہری طور پر لڑکوں جیسے ہوتے ہیں لیکن ان کی آواز زنانہ ہوتی ہے، لیکن ان کا اندرونی نظام بالکل مردوں والا ہوتا ہے، یہاں تک کہ وہ مردانہ خصوصیت بھی رکھتے ہیں اور مکمل طور پر مرد ہوتے ہیں۔ لیکن ماں باپ کے پاس اگر صحیح معلومات نہ ہو، اگر انہیں اچھے ڈاکٹر کی رہنمائی نہ ملے تو ایسے بچے خود کو خواجہ اسرا سمجھ بیٹھتے ہیں
اور دنیا میں بھی انہیں ذلت اور رسوائی کے سمندر میں اتار کر انہیں خواجہ سرا بننے پہ مجبور کر دیتی ہے۔ پورے 9 مہینے بعد میں نے ایک صحت مند بچے کو جنم دیا۔ وہ بچہ میرے مالک اور مالکن کی امانت تھی، اس لیے میں نے اس بچے کو ان کی گود میں ڈال دیا۔ میرے مالک اور مالکن نے میرا مکمل علاج کروایا اور میں ایک صحت مند لڑکی ہوں۔ آج کے دور میں ایسے بہت سے ادارے کام کر رہے ہیں جو ہم جیسے لوگوں کی مدد کر رہے ہیں، اور ایسے ایک ادارہ برڈ ڈیفنس فاؤنڈیشن ہے جس کی رہنمائی اور علاج سے ہم جیسے بچوں کا مفت علاج ہو سکتا ہے۔ سرجری اور دوائیوں کے ذریعے ہم اپنی اصل پہچان حاصل کر سکتے ہیں اور معاشرے کے لیے کارآمد ثابت ہو سکتے ہیں۔ میری تمام والدین سے گزارش ہے کہ اگر آپ کو اپنے بچے میں کوئی بھی تبدیلی محسوس ہوتی ہے اور آپ کو اس کی جنس کو لے کر کوئی پریشانی یا وسوسوں کا شکار ہوتے ہیں تو ایک دفعہ کسی ماہر ڈاکٹر سے مشورہ ضرور کریں اور ہم جیسے لوگوں کو خواجہ سرا بننے سے بچا لیں جو قدرتی طور پر خواجہ سرا ہوتے ہی نہیں ہیں۔